अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सीरत नबी के इस सीरीज में हमारा आज का टॉपिक है ग़ज़वा बनु कुरैज़ा। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िआ व अमलन मुतक़ब्बला व रिज़्क़न तय्यिबा। अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यंफ़अुना व ज़िदना इल्मा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जैसा हमने पिछले लेक्चर में देखा कि अल्हम्दुलिल्लाह ग़ज़वा खंदक के बारे में देखा कि पाँच हिजरी में ग़ज़वा खंदक हुई थी। किस तरह से सारा अरब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुसलमानों के खिलाफ एकजुट होकर मुसलमानों पर हमला करने के लिए प्लानिंग की, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उनकी प्लानिंग को पूरी तरीके से नाकाम बना दिया। अल्लाह ताला ने कैसी आसमानी मदद भी नाजिल फरमाई, एक तुंद हवा का लश्कर आया जिसकी वजह से उनके सारे खैमे उखड़ कर चले गए और सब अपने अपने ग्रोहों में वापस चले गए। यानी कुरैश का लश्कर वापस मक्का चला गया और फिर जो गतफान के थे वो भी वापस चले गए और बनु कुरैज़ा, ये लोग तो बाहर से आए हुए थे, सब चले गए, लेकिन बनु कुरैज़ा जो मदीने की बाउंड्री पर ही रहते थे, मदीने के साथ इनकी दोस्ती थी, हलीफाना ताल्लुकात थे, दोस्ती थी इनके साथ और अहद किया था ना मीसाक़ मदीना में कि हम हर उस वक्त पर जब मुसलमान मदीने की मुश्किल में होंगे तो हम आपकी हेल्प करेंगे, मदद करेंगे दुश्मनों के खिलाफ लड़ने के लिए। लेकिन चूंकि इन्होंने ग़ज़वा अहज़ाब में ग़ज़वा खंदक में गद्दारी की, तो अब यहाँ पर लाजमी था कि सबसे पहले इनसे निपटा जाए, इनकी गद्दारी का इनको मजा चखाया जाए। तो जैसे ही हमने देखा कि ग़ज़वा खंदक में बहुत दिन से जो था, नियर अबाउट 1 महीने से जो था मुहासिरा चालू था, है ना। यानी मदीने के पास जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खंदक खोद के रखा था, वहां पर पूरे अहज़ाब यानी पूरे बहुत सारे 12,000 का 10,000 से ज्यादा का लश्कर आ चुका था, 3,000 मुस्लिम्स थे और इनके बीच में जो है ऐसे नहीं कि हर दिन सुबह जंग शुरू होती, कुछ लोग खंदक अबूर करके आने की कोशिश करते और ये जंग जो है नियर अबाउट महीना भर तक चली। और जिस दिन ये जंग खत्म हुई, किस दिन हो गई, जब तुंद हवा का लश्कर आया, सबने हार मान ली और सब इधर उधर चले गए। उसके दूसरे ही दिन, नेक्स्ट डे, दूसरे ही दिन क्या हुआ फिर, जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी डिक्लेयर हो गया कि अब कोई खतरा नहीं है, मुसलमानों का लश्कर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर मदीना वापस आ गए। और अभी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है ग़ज़वा खंदक से वापस आने के बाद अभी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्योंकि हथियार पहने हुए थे, जंग के जो कपड़े ज़िरा वगैरह पहने हुए थे, उतार कर अभी उम्मे सलमा जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा मुबारक थी, उनके घर में गुस्ल करके, यानी जंग से तवील अरसे से सफर पे गए हुए थे, गुस्ल करके फौरन अभी वापस ही आए, यानी अभी उस हालत में ही थे, जंग की हालत से अभी यूं ही जैसे ही आए, फौरन क्या हुआ, जिब्राइल अलैहिस्सलाम, अल्लाह ताला की तरफ से जिब्राइल अलैहिस्सलाम फरिश्ते आए और आका जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने हुक्म दिया कि आपको अब बनु कुरैज़ा की तरफ फौरन जाना है। अल्लाह का हुक्म है कि आप कहाँ पर जाइए अभी, फौरन बनु कुरैज़ा, क्योंकि उन्होंने जो गद्दारी की, अल्लाह की तरफ से हुक्म आ गया है कि अब उनसे निपटा जाए। तो जैसे ही बनु कुरैज़ा की तरफ हुक्म आ गया कि उनकी तरफ जाना है, और साथ में जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया, मैं आगे आगे जा रहा हूँ उनके किलों में ताकि जलजला बर्पा करूं और उनके दिलों में अल्लाह का रुआब डाल दूं, उनके दिलों में यानी खौफ पैदा करूं। और ये कहकर फरिश्तों के दिलों में वो रवाना हो गए, यानी वो आगे चले गए और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया कि आप यहाँ पर अब फौरन आपको निकलना है बनु कुरैज़ा की तरफ, फौरन आपको अपना मुसलमानों का एक लश्कर, एक ग्रुप तैयार करना है और निकलना है। तो जैसे ही नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी सुना, अल्लाह का हुक्म आ गया, फौरन से अपने सहाबा की तरफ गए और उनको वहां पर मनादी करा दी, यानी ऐलान करा दिया, डिक्लेयर कर दिया, मन कान सामिअन मुतिअन फला युसल्लीन अल-असरा इल्ला बिबनी कुरैज़ा। क्या कहा कि जो शख्स समा व इताअत पर कायम है, यानी जो शख्स भी, जो जिस शख्स को भी अभी जो मैं इंपॉर्टेंट बात कहने जा रहा हूँ, जो भी बात सुनना और उसकी इताअत करना चाहता है, तो उसको क्या हुक्म है कि वो असर की नमाज बनु कुरैज़ा में ही पढ़े। यानी देखिए कब का वक्त बताया जा रहा है, जब सुबह सुबह के वक्त खत्म हुई है, अभी फौरन आए हैं अभी, यानी इतना कम टाइम उनको बताया जा रहा है कि जोहर का वक्त कुछ के करीब वो जंग खत्म
वहां पर लोग थे, तो उनको बताया जा रहा है कि फौरन निकलना है बनी खुरैजा की तरफ, और कितना टाइम, यानी असर की नमाज तक वहां पर पहुंचना है और नमाज वहां जाकर अदा करना है, यानी देरी नहीं करनी है अब यहाँ पर। इस टाइप की सिचुएशन आपको याद है सीरत में हमने कहां पर पढ़ी थी? पिछले लेक्चर में देखिए, हमने पिछले जंग में, जंग ओहद जब हुई थी, है ना, ओहद में भी जैसे ही देखा हमने कि मुसलमानों को वक्ती तौर पर यानी 70 सहाबा शहीद हुए, और लेकिन फिर वापस से जब मुसलमानों ने मोर्चा अपने हाथ में संभाल लिया, तो दुश्मन जो थे कुरैश मक्का के, अबू सुफियान के, सब भाग गए थे पीठ पीठ भेज कर। लेकिन अल्लाह के नबी ने हुक्म दिया था कि नहीं, हम उनका पीछा करेंगे, हो सकता है कि वापस वो री अटैक करें, इसलिए वो हमराउल असद तक गए थे, है ना, इसलिए वो गज़वा हमराउल असद, फिर 3 दिन तक वहां ठहरे, क़याम किया, तिजारत में माल कमाया। सेम यहाँ पर भी वही सिचुएशन है। गज़वा बनु कुरैजा वही है, गज़वा खंदक का जिसको हम कहेंगे पार्ट 2 कह सकते हैं, नेक्स्ट डे पर ही हुआ है गज़वा बनु कुरैजा। लेकिन इतना ही है कि वहां पर 3 दिन हमराउल असद के लिए रुके। यहाँ पर ये जो मुहासिरा था गज़वा कुरैजा का, बनु कुरैजा का, ये 25 दिन तक मुहासिरा, 25 दिन तक ये जंग जो है, जंग की सिचुएशन में आपस में लड़ते रहे। तो यहाँ पर देखिए सिचुएशन क्या है। अब यहाँ पर एक बहुत बड़ा हमारे लिए सबक है, हम सब के लिए। देखिए ये सीरत के वाक़यात हम सब किताबों में पढ़ते हैं, समझते हैं, लेकिन इसको हम क्यों पढ़ रहे हैं? ताकि हम अपनी अमली जिंदगी, हमारी जो डेली लाइफ है, उसके अंदर सुन्नत रसूल को फॉलो करें, उसके अंदर हम अपनी जिंदगी के लिए हम गाइडलाइंस लें, उसके लिए हमारे लिए रहनुमाई लें। तो इस वाक़े में हमारे लिए बहुत बड़ी रहनुमाई है कि जैसे ही नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि असर की नमाज बनु खुरैजा में पढ़नी चाहिए, हर कोई जो भी मेरी समावा इताअत, यानी जो भी मेरी इताअत करता है, तो उसको फौरन से अभी निकलना है, बनु खुरैजा पहुंचना है। तो देखिए कुछ सहाबा ने क्या किया, जैसा का वैसा फॉलो किया, इत्तिबाई रसूल के अंदर इतना किया, उन्होंने ऐसी ताबीर, यानी उन्होंने ऐसे समझा, उन्होंने ऐसे अंडरस्टैंड किया कि हमको असर से पहले वहां पहुंचना है। लेकिन रास्ते में असर की नमाज का वक्त हो गया था, लेकिन फिर भी उन्होंने कहा कि नहीं, अल्लाह के नबी का हुक्म है, तो हम वहीं जाकर पढ़ेंगे, और फौरन फौरन तेजी के साथ, कोई घोड़ों पे, ऊंट पे, पैदल, जैसा भी है, निकल गए और बनु कुरैजा पहुंचने के लिए आगे बढ़े। और कुछ सहाबा का ग्रोह जो था, उन्होंने जब रास्ते से निकल गए और जैसे ही देखा कि रास्ते में असर की नमाज का वक्त हो गया, तो उन्होंने क्या किया, वहां पर लश्कर अपना जो भी उनकी सवारी थी उसको रुकाकर पहले असर की नमाज अदा की, और फिर यानी नमाज अदा की, और असर का वक्त खत्म होने से पहले पहले तक वो बनु कुरैजा पहुंच गए। इसमें हमारे लिए एक बहुत बड़ा लेसन है कि आज उम्मत में जो इख्तिलाफात है ना, छोटी छोटी बातों पर, है ना, आप सबको मालूम है कैसे कैसे इख्तिलाफ थे, पायचा ऊपर हो, नीचे हो, छोटी छोटी चीजों के ऊपर, हाथ कहाँ बांधे, यहाँ बांधे, यहाँ बांधे। तो देखिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब 2 सहाबा के ग्रोह बन गए थे यहाँ पर, कि कुछ ने नमाज बनु खुरैजा में ही जाकर अदा की, और कुछ ने असर की नमाज रास्ते में अदा कर दी। तो ऐसा हुआ क्या, हम आगे पूरा सीरत के अंदर कई किताबों में छान लें, कहीं पर भी हमको एक ऐसा समझ नहीं आता, वाकया नहीं मिला कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसने असर की नमाज वहां अदा की उनसे ज्यादा खुश हुए, या फिर जिसने असर की नमाज रास्ते में अदा कर दी उनसे नाराज हो गए। कुछ नहीं, अल्लाह के नबी ने कुछ भी नहीं, दोनों ग्रोह अपनी अपनी जगह पर सही थे। इसका ये मतलब नहीं था कि जो जिन्होंने रास्ते में असर की नमाज अदा कर दी वो सुन्नत या इताअत रसूल से मुंह मोड़ लिया, या फिर इसका ये भी मतलब नहीं है कि जो ग्रोह पहले बनी कुरैजा पहुंच गया और वहां जाकर नमाज अदा की, वो ग्रोह ने नमाज ताखिर की और उन्होंने कुछ गलती की, बल्कि दोनों ग्रोह अपनी अपनी जगह सही है। तो हमारे लिए बहुत बड़ा लेसन है इसके अंदर कि वक्त के हिसाब से, हालात के हिसाब से हमारी नीयत सही होनी चाहिए। इसके बजाय आपस में झगड़ा नहीं किया साहबा ने उस वक्त के, आप लोग आधे लोग हक पर है, आधे ना हक पर है, बस जिसको जो ठीक लगा उन्होंने किया, और अल्लाह के नबी ने भी इसके बारे में कुछ भी नहीं कहा, किसी की तारीफ भी नहीं की, किसी के खिलाफ भी कुछ नहीं कहा, क्योंकि हक पर थे दोनों भी। तो अल्हम्दुलिल्लाह इससे हम अपनी जिंदगी पर कोशिश करेंगे कि ऐसे इख्तिलाफात में हम आपस में लड़ने भिड़ने की बजाय अपने काम पर फोकस करें और आगे बढ़े। तो फिर देखिए अब यहाँ पर नेक्स्ट क्या है, खंदक से वापसी पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के पास गुस्ल फरमा रहे थे, जिब्राइल अलैहिस्सलाम आ गए फौरन से, बनु कुरैजा की तरफ निकलने का हुक्म दिया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या एक ऐलान था कि असर की नमाज बनु कुरैजा में ही पढ़ी जाए। और फिर हमने देखा अब सेकंड इंपॉर्टेंट पॉइंट कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, हम देखते ना जितनी तमाम जंगें हुई, जंग बदर के टाइम पे, ओहद के टाइम पे, अहज़ाब जब हुई थी, खंदक उस टाइम पे, हर वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्क क्या होता था कि जब भी किसी सफर, बड़े महाज, जंगी महाज, सरियात के लिए जब भी आगे जाते एज ए लीडर, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना के लीडर थे,
تو جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود وہاں سے جا رہے ہیں تو وہاں کا انتظام، وہاں کا مینجمنٹ کسی ایک کو سونپ کر دے جاتے، اور ہر وقت ہم دیکھتے ہیں کہ زیادہ تر موسٹ آف دی ٹائم کس کو سونپ کر جاتے تھے؟ ابن مکتوم کو. کون تھے؟ یہ نابینا صحابی تھے. تو ان کو سونپ کر جا رہے ہیں. اس میں بھی ہمارے لیے بہت بڑا لیسن ہے. استادہ نے تو کئی لیسنس بتائے ہیں اس کے اندر ہمارے لیے، کہ اس کے اندر جو لیسنس ہیں انشاءاللہ ہم اگلی کلاس میں ڈسکس کریں گے کہ پورا بنو قریظہ سے ہم کو جو لیسنس ہیں. تو سب سے امپورٹنٹ چیز ہم آگے لے کر بڑھ جاتے ہیں کہ ہمیں دین کا کام سب سے امپورٹنٹ ہوتا ہے. جب بھی ہم کوئی دین کا کام کریں، اپنی ذمہ داری، ہم کسی سفر پر جاتے ہیں تو اپنی ذمہ داریوں کو ہم ایک امیر مقرر کر کے جائیں، اور اس کے لیے اس ذمہ داریوں کو کسی کو سونپ کر جائیں، کیونکہ یہ دین کا کام ہوتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نہ صرف مدینہ کے لیڈر تھے بلکہ وہ اسلام کے پیغمبر بھی تھے. ان کو دین پہنچانے کی بھی ذمہ داری تھی. اور مسجد نبوی میں جو ہوتے تھے وہ نہ صرف نماز پڑھانا بلکہ سوشل ریلیجیس سارے کے سارے معاملات ہوتے تھے نا، تو تمام معاملات کی ذمہ داری ابن مکتوم کو سونپ کر گئے. اور اب جنگ میں بھی جا رہے ہیں تو وہاں پر بھی ایک لیڈر کی ضرورت ہے، ایک کمانڈر کی ضرورت ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو بذات خود تھے شریک، اسی لیے تو اسے غزوہ کہا گیا ہے نا. جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بذات خود ذات سے شریک ہوتے اسے غزوہ کہتے ہیں، اور جس میں کسی امیر کو آگے لیڈر بنا کر بھیجتے اسے کیا کہتے ہیں؟ سریہ کہتے ہیں. اس میں غزوہ کہا جاتا ہے. لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو جھنڈا تھا وہ کس کے ہاتھ میں سونپا؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے. تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں جھنڈے کو سونپ دیا. دیکھیے اس کے اندر بہت ڈیٹیل میں واقعات ہیں، اس کو ہم سرسری طور پر آگے بڑھتے ہوئے آگے چلیں گے، کیونکہ ہم کو واقعات سے زیادہ اس کے اندر سے لیسنس حاصل کرنا ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں جھنڈا دے دیا، بنو قریظہ کی طرف آگے بڑھ گئے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ دیکھیے جیسے ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا لشکر آگے آ گیا، بنو قریظہ کے جو گھر تھے، قلعے تھے، جیسے ہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی انٹری ہو رہی وہاں پر، صحابہ رضی اللہ تعالیٰ وہاں پر آ رہے، تو بنو قریظہ جو تھے اب ان کو معلوم پڑ گیا تھا کہ ہم نے غداری کی، اب یہ لوگ ہم سے بدلہ لینے کے لیے آئے، یہ لوگ ہمیں سبق سکھانے آئے. تو وہاں کے جو عورتیں تھیں، بچے تھے، بہت سارے لوگ جو تھے دوسرے لوگ، تو وہ لوگ کیا کہنے لگے؟ نعوذ باللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف بیڈ ورڈز یوز کرنے لگے اور مذاق اڑانے لگے کہ دیکھو اب یہ لوگ ہم سے پھر سے لڑنے بھڑنے کے لیے آ گئے. تو یہاں مذاق اڑانے لگے، لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے دیکھیے جب بھی مذاق، اللہ تعالیٰ نے کیا کہا کہ ان کو جو کام کرنا ہے یہ مذاق اڑائیں گے، تمہارے خلاف سازشیں کریں گے، چال چلیں گے، ہر چیز مکر، ہر چیز اپنائیں گے، لیکن تم کیا کرو؟ اپنا کام کرتے چلو. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنا لشکر آگے لے کر چلے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنا کام کیا. اور سب سے ضروری چیز اللہ تعالیٰ نے کیا، جیسا جبرائیل امین نے کہا تھا کہ اب اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں میں رعب ڈال دیا. رعب ان دا سینس کہ ان کے دلوں میں خوف آ گیا کہ اب ہم کیسے لڑیں گے، جب تو پورا لشکر تھا خندق میں ہمارے ساتھ لڑنے کے لیے، بنو قریش کے لشکر بھی تھے ہمارے ساتھ لڑنے کے لیے، بنو غطفان تھے، اہل نجد تھے، تب بھی ہم مسلمانوں کا کچھ نہیں بگاڑ پائے. اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک آندھی آ گئی، تو اب تو ہم اکیلے ہیں، ہمارے ساتھ کے لیے کوئی دشمن ہمارا ساتھ نہیں ہے، اور ہمارے پارٹنر اور کوئی نہیں ہے اسلام مسلمانوں کے خلاف لڑنے کے. اب ان کے دل میں خوف آ گیا، یعنی کہ اب ہم نہیں جیت پائیں گے مسلمانوں سے. تو جو ڈر جاتا ہے تو کیا کرتا ہے؟ وہ چھپ جاتا ہے جا کے. تو بس یہی کام کیا لوگوں نے کہ سامنے آ کے ہتھیاروں سے مقابلہ کرنے کی بجائے یہ لوگ فوراً سے جیسے ہی دیکھے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں کا لشکر جنگ کے لیے لڑنے کے لیے آ گیا ہے، اپنے اپنے قلعوں میں جا کے چھپ گئے، جا کر اپنے اپنے قلعوں میں چھپ گئے، کیونکہ اللہ نے رعب ڈال دیا، ڈر بیٹھ گیا تھا ان کے دلوں میں. اور اب کیا کیا؟ بنو قریظہ نے قلعوں میں بند ہو گئے، یعنی جا کر اپنے اپنے قلعوں میں اپنے آپ کو پورا لاک کر لیا اندر سے. اور قلعے ہم کو پتا ہے نا کہ ان کے قلعے بہت مضبوط قلعے، لوہے کے، مٹی اور پتھر کے بنے ہوئے لوہے کے دروازوں سے ایک دم سیل کیے ہوئے قلعوں میں جا کر بند ہو گئے. اب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا کہ ہمارا اسلام کا طریقہ ہے، ایک جنگ کا بھی ہمارے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جنگ کے بھی اصول بتائے ہیں، اصولوں کے مطابق جنگ کی جاتی ہے کہ ایسے ہی کسی کے اوپر زبردستی نہیں، بلکہ ان کو سامنے سے پہلے انوائٹ کیا جاتا ہے، دعوت پیش کی جاتی ہے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو حکم دیا کہ آپ کیا کرو؟ تمام قلعوں کو پوری طرح سے گھیر لو، محاصرہ کر لو، یعنی ان سب کو پورا چاروں طرف سے گھیر لو. تو یہ محاصرہ جو چلا نیئر اباؤٹ 25 دن تک چلا. کتنے دن تک چلا؟ یہ جو محاصرہ تھا وہ 25 دن تک محاصرہ چلا. یعنی یہ لوگوں کو ہر دن صبح اٹھنے کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کو کہتے کہ دیکھو تم یا تو اسلام میں داخل ہو جاؤ یا پھر لڑنے کے لیے آگے سے تیار ہو جاؤ. تو یہ لوگوں کی نہ اسلام میں داخل ہونے کے لیے تیار ہوتے، نہ ہی ان کے اندر ہمت ہوتی کہ یہ قلعوں سے باہر نکل کر آ کر مسلمانوں کا ڈٹ کر مقابلہ کریں، بلکہ اپنے قلعوں میں ہی چھپ کر بیٹھے.
تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق 25 دن تک یہ محاصرہ، یعنی کہ صحابہ رضی اللہ، سوچیے ابھی غزوہ خندق میں سردی کی سخت سردی، بھوک پیاس شدت سب، وہ 1 مہینے تک محاصرہ چلا، اس کے بعد پھر صحابہ یہاں پر پہرا دینے کے لیے تیار، سمعنا واطعنا کی بہترین مثال کہ اللہ کے نبی کب تک رکنا ہے، کتنے دن رکنا ہے، نو کوشچننگ ایٹ آل، بلکہ جو حکم دیا گیا تھا اس کے اوپر فوراً اور بخوبی محسن طریقے سے وہ لوگوں نے اطاعت کی، صحابہ رضی اللہ تعالیٰ۔ تو بنو قریظہ نے پھر 25 دن ہونے کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں میں رعب بڑھاتے گیا، اور ایک ٹائم آیا، بہت ساری کچھ واقعات بھی ہوئے، اس کے بعد یہ لوگوں نے کیا کیا، وہاں کے جو سردار تھے ان میں سے جو سردار تھا اس نے آ کر سامنے سے آ کر کہا کہ ہم اب اپنی ہار تسلیم کرتے ہیں، ہم سرنڈر کرتے ہیں، یعنی ہم کو یہاں سے جانے دیا جائے، یا پھر ہم اسلام میں تو داخل نہیں ہو رہے ہیں لیکن ہم اب لڑنے کے لیے بھی تیار نہیں ہیں، تاکہ لیکن ہمارا جو ہے کوئی معاملہ کیا جائے۔ اب معاملہ یہ لوگ سرنڈر کیوں کیے؟ جب سرنڈر کرتا ہے تو ان کی شرط کیا تھی؟ اسلام میں تو قبول نہیں کر رہے تھے لیکن ان کا ایک اور قبیلہ تھا، ہم کو یاد ہے سب سے پہلا جنگ بدر کے بعد کون سا قبیلہ تھا؟ ہم شروع میں پڑھ کے آئے ہیں 3 قبیلے ہیں، بنو قینقاع، بنو نذیر اور بنو قریظہ، یہ تو جو جنگ چل رہی ہے وہ بنو قریظہ۔ جو پہلا قبیلہ تھا بنو قینقاع، جنگ بدر کے بعد انہوں نے غداری کی تھی کہ ہم سے لڑ کر دکھاؤ، ہے نا، تو پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے لڑنے کے لیے فوج تیار کی، لیکن اللہ تعالیٰ نے پھر ان کے دلوں میں رعب ڈال دیا اور یہ لوگوں نے کیا کیا، سرنڈر کر دیا تھا۔ سرنڈر کر دیا تو اللہ کے نبی نے کیا حکم دیا کہ پھر ان کو جانے دو، اور یہ لوگ شام کی طرف گئے، لیکن اللہ تعالیٰ کی طرف سے عذاب آیا اور وہیں پر یہ لوگ سب ہلاک ہو گئے۔ تو یہ لوگوں نے بھی وہی سوچ کر یہاں پر سرنڈر کیا کہ ہم اللہ کے نبی کے پاس جائیں گے اور کہیں گے کہ ہم سرنڈر کرتے ہیں، ہم سامنے سے، تاکہ ہمیں ہماری جانوں کو بخش دیا جائے، اور جس طرح بنو قینقاع کو اللہ کے نبی نے معاف کر دیا تھا کہ تم یہاں سے نکل جاؤ، جلا وطن کر دیا تھا، اسی طرح ہمارے ساتھ بھی معاملہ کر دیں گے کہ ہم کو بھی مدینہ چھوڑ کر جانے کی، مدینہ کے آس پاس جو علاقے ہو ہماری زمینیں چھوڑ کر ہم چلے جائیں۔ لیکن یہ معاملہ الگ تھا، اللہ کے نبی نے جو بھی فیصلے ہوتے ہیں وہ انصاف پر، عدل پر مبنی ہوتے ہیں۔ چونکہ بنو قینقاع نے تو کوئی غداری نہیں کی تھی نا، لیکن بنو قریظہ نے تو غداری کی تھی، 25 دن تک محاصرہ چلا غزوہ احزاب میں، اور بنو قریظہ نے تو کتنی بڑی غداری کی تھی، اور ان کا جرم ثابت بھی ہو گیا تھا۔ اگر ایسے غداروں کو ایسے ہی چھوڑ دیا جائے تو پھر تبلیغ کا، دعوت دین کا کام کیسے آگے بڑھ پائے گا؟ ہر طرف اگر دشمن ہمارے بیچ میں گھرا ہوا رہے گا، اسلام کو آگے کیسے بڑھائیں گے؟ کیونکہ یہ اسلام سچے مسلمان بھی نہیں ہونا چاہتے تھے، منافق قسم کے لوگ تھے، سچے طریقے سے مسلمان میں بھی نہیں آنا چاہ رہے تھے، اور پھر جب بھی کوئی دشمن حملہ کریں گے دوسری بار سے تو پھر سے یہ دشمنوں کا ساتھ دے کر دشمنوں کی طاقت کو بڑھائیں گے اور مسلمانوں کے خلاف ہو جائیں گے۔ اس لیے اب ان کو چھوڑنا اسلام کے لیے بھی نقصان تھا، اور اللہ کے نبی اسلام کا طریقہ کار بھی نہیں، اس طرح سے اللہ کا حکم بھی نہیں ہے اس طریقے سے۔ تو پھر اللہ کے نبی نے کیا کیا، ان کا فیصلہ جو کرنے کا تھا اس کے بیچ میں دیکھیے جب ان کو خیر کیا کیا گیا، جو جیسے انہوں نے سرنڈر کیا تو مرد، عورتیں، بچے، ہے نا، جیسے سوسائٹی میں لوگ ہوتے، تو پہلے مردوں کو، میلز کو پورے ایک جگہ کر دیا گیا، کیونکہ اسلام عورتوں اور بچوں کو ساتھ نرمی کا معاملہ کرتا ہے، عورتوں اور بچوں کو الگ کر دیا گیا، مردوں کو الگ کر دیا گیا، جینٹس کو الگ، لیڈیز اور بچوں کو الگ، اور مردوں کو کیا کیا گیا، ان کو باندھ دیا گیا اور ان کو قیدی بنا دیا گیا، اور عورتوں اور بچوں کو بھی الگ سے، یعنی ان کو بھی ایک طرف سے الگ سے قیدی بنا دیا گیا۔ اب مردوں کو کیا حکم ہے، کیونکہ غداری کی سزا کیا ہے، قرآن میں کیا ہے، الفتنۃ اشد من القتل، یہ لوگوں نے فتنہ برپا کیا تھا، جو خندق میں غزوہ احزاب کے وقت یہ لوگوں نے اتنا بڑا فتنہ کیا تھا کہ مسلمان چکی کے 2 پارٹوں کے بیچ میں آ گئے تھے، ادھر سے سامنے سے دشمن، پیچھے سے دشمن، اتنی بڑی غداری کی تھی۔ تو اب فتنے کے جو ہے قتل سے بڑھ کر ہے، تو غداری کی سزا موت ہے۔ تو اب اللہ کے نبی نے جو فیصلہ کیا تھا کہ مردوں کو تمام جو ہے قتل کر دیا جائے، کیونکہ یہ سب نے فتنہ برپا کیا تھا، اتنا بڑا سازش کی تھی، مسلمانوں کو اور اسلام کو ختم کرنے کی سازش کی تھی، تو اب یہ آستین کے سانپوں کے ساتھ واپس رواداری نہیں کی جا سکتی۔ تو پھر کیا کیا گیا، ان کو نیئر اباؤٹ، کچھ روایتوں میں آتا ہے 400 اور کچھ روایتوں میں آتا ہے 700 تک جو ہے مردوں کی تعداد تھی، تو ان مردوں کو اور عورتوں کو سب کو مدینہ لایا گیا، اور بتایا جاتا ہے، کچھ روایتوں میں کہا جاتا ہے کہ یہ ضعیف روایت ہے، واللہ اعلم، تو یہ 400 اور 700 جو بھی لوگ تھے ان مردوں کو کیا کیا گیا، لا کر مدینے میں کہا جاتا ہے ایک بہت بڑی خندق کھودی گئی، اور ان خندقوں کے اندر پھر ان کی گردنوں کو
खत्म किया गया, यानी कि इनको इनकी सजा दी गई। और जो औरतें और बच्चे थे उनका क्या किया गया? जो औरतें और बच्चे थे उनको क्या किया गया कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि वहां पे जो बाजार लगते थे औरतों और बच्चों के एक तरीके से वहां बाजार में उनको बेच दिया गया और इनके बदले हथियार हासिल कर लिए गए औरतों और बच्चों के जरिए। और फिर इस तरह से बहुत सारा माल गनीमत भी हासिल हुआ। 1500 तलवारें हासिल हुई, 300 जीरें, 2000 नेजे और 500 ढाल। इस तरह से माल गनीमत मिला। और हम सब जानते हैं कि माल गनीमत की तकसीम इस्लाम में क्या तरीका है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसका खुम्स निकाल कर क्या करते थे, बाकिया माल जो है फौजियों में तकसीम कर देते। वन एक हिस्सा जो था वो पैदल को देते और दो जिसके 3 हिस्से जो बाकी के होते थे वो शह सवारी जिसके पास सवारी होती। इस तरह से तो औरतों और बच्चों को जो नजद नजद यानी वहां पर देखिए ना हमने ईरान के पास जो इलाका था वहां से हथियार, क्योंकि अभी देखिए अभी सिर्फ बनो कुरैजा ये गद्दारों के साथ तो एक मामला किया गया था, लेकिन असल तो अभी कुरैश मक्के के मुशरिकीन से निपटना था। अभी ये जो बनु नजीर के भाग गए वापस खैबर में जाकर बसे इनसे निपटना है। और अभी बनु गतफान इतने सारे मुसलमानों के खिलाफ सारी दुनिया दुश्मन बनेगी और भी मुसलमानों के पास ताकत भी कम है। तो अल्लाह के नबी ने उस वक्त क्या फैसला किया कि औरतों और बच्चों को जो है वो अहले नजद को देकर हम उनके बदले हथियार खरीद लेंगे, ताकि अभी आगे इस्लाम एक मजबूत रियासत बन सके और मदीना ताकि दुश्मनों के खिलाफ लड़ने के लिए तैयार हो जाए। ये भी एक लीडर की एक लीडरशिप क्वालिटी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नजर आती है इसके अंदर भी। लेकिन उन कैदियों में से एक जो औरत थी उसको कत्ल भी किया गया। क्यों? क्योंकि उसने जो एक सहाबी थे अल्लाद बिन सुबैद रजी अल्लाह तआला अन्हा उनके ऊपर क्या किया था, चक्की का जो पार्ट होता है मिट्टी पत्थर का उनके ऊपर फेंक दिया था। इसकी वजह से कत्ल के बदले कत्ल उनका किसास लिया गया और उनको उस औरत को कत्ल किया गया। बाकी औरतों को क्या किया गया था, उनके अहले नजद को बेचकर उनके बदले हथियार हासिल किए। लेकिन एक औरत जो थी उन कैदियों में से जिनका नाम था हजरत रेहाना बिनते जैद बिन उमर। क्या नाम था? हजरत रेहाना। हजरत रेहाना जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजवाज मुतहरात में आती है बात। यहाँ पर बताया जाता है कि अल्लाह के नबी ने इनको अपने लिए चुन लिया था और अपनी मिल्कियत में रखा और कहा जाता है कि इनको आजाद करके बाद में इनसे निकाह भी किया था और हज्जतुल विदा के बाद ही इनका इंतकाल हो गया, यानी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में ही वफात पा गई। तो इस तरीके से हमने देखा कि किस तरह बनु कुरैजा हुई। बहुत सारे वाकयात थे इसके अंदर, हमने इसको एक शॉर्ट ओवरव्यू में लिया है। तो हमारे लिए बस सबक के इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है इसके अंदर कि किस तरह गद्दारी की सजा आखिरत में तो है ही है, लेकिन दुनिया में भी इनको गद्दारी की सजा मिली। जलील ख्वार होकर इनकी मदीने के पूरे बाजार में सब लोगों के सामने इनको हलाक किया गया, कत्ल किया गया, तो इनको सजा मिली। अच्छा, इसमें एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट ये है कि जब ये जो थे बनु खैनुका के हमने कहा देखा था ना कि मदीना में जो थे 3 टाइप की आबादी थी, एक औस, खजरज और यहूद के 3 कबीले थे। तो औस जो था, कबीला औस जो था, कबीला औस क्या है इसको थोड़ा समझिए, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। कबीला औस मदीने की आबादी में क्या क्या है देखिए, औस, खजरज और हमने देखा कि ये जो यहूद के 3 कबाइल, तो इनके आपस में औस और खजरज की भी नहीं जमती थी, इनके भी आपस में दुश्मनी थी, लेकिन ये लोग है ना बिजनेस पार्टनर्स बना लेते थे। तो औस के जो हलीफ थे यानी जिसके साथ दोस्ती थी वो थे बनु कुरैजा, जो आज जंग में जिनके साथ हम जो पढ़ रहे हैं उनकी यानी बनु कुरैजा के हलीफ दोस्त कौन थे? कबीले औस। और खजरज जो था उनके दोस्त जो थे, हलीफ जो थे वो थे बनु कैनुका। तो हमने देखा ना कि जब जंग बदर हुई तो बनु कैनुका वालों को नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या हुक्म दिया कि ये लोग मदीना से जिलावतन हो जाए, मदीना के अंदर नहीं रह सकते अब ये लोग। तो उस वक्त बनु कैनुका का जब हुआ तो उस वक्त एक जो शख्स था उसको कत्ल भी किया गया। कौन था? जंग बदर के बाद जिसने गद्दारी की, जो शायर भी था, बहुत बड़ा बिजनेसमैन था, ऐसे शायरी से लोगों को इस्लाम के खिलाफ भड़काता था, और वो शख्स था, क्या नाम है उसका? काब बिन अशरफ। यहूद था ये, तो इसको कत्ल किया गया है ना, इसके खिलाफ इसको कत्ल कर रहे हैं, इसके खिलाफ वारंट निकाला गया और अल्लाह के नबी ने इसको कत्ल करने का हुक्म दिया। तो इसको भी यानी ये लोग जो रहते हैं ना बहुत मजबूत किलों में, जैसा अगर हम आज के इसमें कहेंगे कि इनको एक Z+ सिक्योरिटी होती, इनको कत्ल करना मतलब इतना आसान काम नहीं था।
لیکن ایک پلاننگ کی گئی اور پلاننگ کے تحت پھر کعب بن اشرف کا قتل کیا گیا. اسی طرح اب یہ اوس قبیلے کی بنو قریظہ سے دوستی تھی. تو جیسے ہی بنو قریظہ کو مدینہ لایا گیا اور ان کے خلاف وارنٹ نکالا گیا کہ ان کو ختم کرنا ہے, تو قبیلے اوس سے انہوں نے مدد مانگی کہ ہم تو تمہارے دوست ہیں. اور قبیلے اوس کا سردار کون ہے؟ ہم بار بار پڑھتے ہیں ان کو. قبیلے اوس کے سردار کون ہے؟ سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ. کون ہے؟ قبیلے اوس جو ہے اس کے سردار ہے سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ. کون ہے یہ؟ ان کے بارے میں تھوڑا یہاں پر جنگ بنو قریظہ میں ان کا بہت امپورٹنٹ رول ہے. ہم نے دیکھا کہ غزوہ خندق میں بھی انہوں نے کتنی بہادری کے ساتھ جنگ لڑی, جس میں یہ زخمی ہو گئے تھے. ان کو ایک تیر لگا تھا جس کی وجہ سے بہت شدید زخمی ہو گئے. اللہ کے نبی نے ان کو حکم دیا تھا کہ ان کو مدینہ لے کے چلے جاؤ. اور جب مدینہ میں تھے, اور یہ بنو قریظہ کے لیے جو جنگ کے لیے آئے تھے اس میں بھی یہ نہیں آئے تھے کیونکہ یہ زخمی تھے, نہیں آئے تھے. لیکن اب جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بنو قریظہ کا فیصلہ سنا دیا, کیا فیصلہ سنایا کہ آپ ان کو مدینہ لے جائیں گے اور وہاں پر ان کے خلاف ان کو قتل کیا جائے گا مردوں کو. تو اس وقت یہ اوس قبیلے سے یہ لوگوں نے آنے کے بعد وہاں پر ڈیمانڈ کی تھی کہ قبیلے اوس کے جو سردار ہے سعد بن معاذ اور باقی کے لوگوں سے کہ ہماری جانوں کو بخش دیا جائے. جس طرح حضرت نے ریکویسٹ کی تھی, جس کی وجہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بنی قینقاع والوں کو جلا وطن کیا, مارا, ان کو قتل نہیں کیا گیا, اس طرح ہم کو بھی چھوڑ دو. لیکن دیکھیے سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے دوست بنو قریظہ حلیف والوں, لیکن چونکہ انہوں نے غداری کی, اسلام کے دشمن تھے, تو انہوں نے کیا جواب دیا؟ بزنس پارٹنر سے, لیکن جب اسلام کے دشمن ہو گئے تو سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ نے کیا جواب دیا کہ نہیں, بلکہ کیا کیا جائے گا؟ سعد بن معاذ نے ہی یہ فیصلہ کیا کہ مردوں کو قتل کر دیا جائے, عورتوں اور بچوں کو قیدی بنا لیا جائے. اور یہ جو فیصلہ تھا یہ ان کی کتاب توریت کے مطابق. توریت میں یہود لوگوں کا اسی طریقے کا قانون تھا کہ غداری کی سزا یہی تھی. ان کے مطابق ہی یہ فیصلہ کیا کہ مالی اور زمینی بعد میں تقسیم کر دی جائے, مردوں کو قتل کر دیا جائے اور عورتوں اور بچوں کو قتل کر قیدی بنا دیا جائے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب سعد رضی اللہ تعالیٰ نے فیصلہ سنایا تو ان کی بہت تعریف کی, مسکرائے ان کا فیصلہ دیکھ کر, اور کہا کہ سعد تم نے بنو قریظہ کے بارے میں جو فیصلہ کیا وہی فیصلہ کیا جو ساتوں آسمانوں پر اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہے. یعنی سبحان اللہ, اللہ تعالیٰ کا بھی یہی فیصلہ تھا جو سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ نے کیا. تو اس طرح سے سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ نے جب وہ زخمی ہو گئے تھے غزوہ خندق میں, انہوں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی تھی کہ اے اللہ مجھے اس وقت تک زندگی دینا جب تک کہ میں بنو قریظہ کا کام تمام نہ کروں. یعنی ان کو بہت افسوس, تکلیف میں تھے وہ کہ میرے حلیف, میرے بزنس پارٹنر سے ہے اور یہ لوگوں نے اسلام کے خلاف غداری کی, تو ان کو ایسے ہی نہیں بخشا جائے. تو اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا قبول کی. ان کے سامنے ہی بنو قریظہ کے جو مرد حضرات تھے ان کے ساتھ سزا دی گئی ان کو. اور اس کے کچھ دن بعد ہی سعد بن معاذ جو ہے, ان کو اللہ کے نبی سے بے حد محبت تھی. وہ مسجد نبوی کے ہی پاس جو ہے ایک حجرے میں رہتے تھے. تو ایک دفعہ کیا ہوا, وہ پہلے سے ہی زخمی تھے, اتنے میں ایک بکری وہاں سے گزر گئی. مسجد نبوی کے پاس ہی کیوں رہتے تھے؟ تاکہ وہ زخمی تھے لیکن اس کے باوجود وہ چاہتے تھے کہ میں آخری سانس تک اللہ کے نبی کو دیکھ سکوں, کچھ سیکھ سکوں ان سے, ان کی ہر بات پر عمل کر سکوں, اتنی محبت. تو سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ وہیں پر کمرے میں لیٹے ہوئے تھے, ایک بکری وہاں سے گزر گئی جس کی وجہ سے ان کی پسلی ربس کے اوپر جو زخم تھا اس کے اوپر اس بکری نے پیر رکھ کر چلی گئی, جس کی وجہ سے وہاں پر بلیڈنگ زیادہ ہو گئی اور وہ اس طرح سے ان کی وفات ہو گئی. وہ اللہ کو پیارے ہو گئے. اور ان کے بارے میں بہت سارا ہے ہم سب کو سیکھنے کے لیے ان کی زندگی سے, کہ صرف اسلام میں لانے کے بعد 6 سال کی زندگی تھی. ہم نے دیکھا نا کس طرح سے جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے آئے تھے مدینہ, اس وقت مسلمان ہو گئی, اور 6 ہجری کے قریب, یعنی 5 ہجری کے بعد, 6 ہجری سٹارٹ بھی نہیں تھی, 5 ہجری میں ہی جنگ خندق اور غزوہ بنو قریظہ جو ذی القعدہ کے مہینے میں ہو رہی, یہ اللہ کو پیارے ہو گئے. صرف 6 سال کی مسلمان زندگی, لیکن سبحان اللہ اتنے بڑے بڑے کارنامے کہ اللہ تعالیٰ ان کے جب وفات ہوئی تو جب ان کا یعنی ان کا جنازہ جب لے کر جا رہا تھا تو اللہ کے نبی کہہ رہے کہ ان کے جنازے میں فرشتوں نے بھی ان کا جنازہ اٹھایا. اللہ کے نبی انگلیوں پر چل رہے تھے, تاکہ لوگوں نے بعد میں پوچھا کہ کیا بات ہے, تو اللہ کے نبی نے بعد میں بتایا کہ فرشتے لا تعداد فرشتے جنازہ دینے کے لیے, جنازے کو کاندھا دینے کے لیے آ چکے ہیں. سبحان اللہ. اور یہی وہ صحابی ہے سعد بن معاذ رضی اللہ تعالی عنہ
जिनकी मौत पर रहमान का अर्श इलाही लरस पड़ा था। क्या इनकी सीरत थी, क्या इनके वाकयात थे, हमको इसको पढ़ने की डिटेल में जरूरत है। इंशाल्लाह हम इसको आगे पढ़ने की कोशिश करेंगे बाद में। फिर हम आगे बढ़ते हैं, देखते हैं कि अब तो देखिए हमने कि इस तरह से गज़वे बनु कुरैज़ा हुई, जो यहूद का कबीला था ये, जिन्होंने गद्दारी की, जिसकी वजह से अल्लाह ताला ने अल्लाह के नबी को हुक्म दिया कि फौरन इनको जाए, मामला निपटे। 25 दिन तक मुहासिरा किया इनको, इन्होंने फिर खुद से सरेंडर किया। अल्लाह के नबी ने इनके खिलाफ औस के कबीले के साथ भी मास के ऊपर फैसला छोड़ दिया। इन्होंने इनकी किताब तौरात के मुताबिक फैसला दिया, मर्दों को कत्ल किया गया, औरतों और बच्चों को कैदी बनाकर बाद में इनके बदले हथियार हासिल कर लिए गए। इस तरह से गज़वे बनु कुरैज़ा हुई। इसमें हमारे लिए सीखने के बहुत सारे पॉइंट्स हैं। देखिए इसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट इंसिडेंट्स हुए गज़वे बनु कुरैज़ा के बाद। जिस तरह हमने देखा ना कि जंगे बदर के बाद जो है कुछ लोगों को अल्लाह के नबी ने क्या किया था, काब बिन अशरफ का कत्ल करने का हुक्म दिया। उसी तरह से गज़वे बनु कुरैज़ा के बाद एक शख्स है जिसका नाम है अबू राफे। क्या नाम है? अबू राफे बिन सलाम। कौन था ये शख्स? ये भी समझ लीजिए कि एक बिजनेसमैन था, यहूदी था और बहुत ही मेन लीडर था, जो गज़वे खंदक में इसने प्रोपेगेंडा किया था। बहुत इंपॉर्टेंट रोल था गज़वे खंदक में। अबू राफे, अबू राफे नाम था। तो ये एक ज्यूस था, ये भी यहूद था एक, और एक बिजनेसमैन था। और गज़वे खंदक जो हुई थी इसमें इनका इंपॉर्टेंट रोल था कि तमाम जो अरब पूरा मुसलमानों के खिलाफ लड़ने के लिए आ गया था, उसमें जो प्रोपेगेंडा यानी कि इंतशार करने में इसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल था। यानी एक लीडर आगे आगे था, तो इसको खत्म करने के लिए, इसके कत्ल करने के लिए अल्लाह के नबी ने हुक्म दिया कि कौन है जो अबू राफे को कत्ल करे। तो एक सहाबी है जिनका नाम है अब्दुल्ला बिन अतीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। अब्दुल्ला बिन अतीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बहुत एक्चुअली बहुत लंबा वाकया है इनके पीछे, आप लोग उसमें सुन लीजिए। सिर्फ इतना है कि ये इंपॉर्टेंट वाकये में याद रखिए कि गज़वे बनु कुरैज़ा के बाद अबू राफे का कत्ल अब्दुल्ला बिन अतीक, ये जो सहाबी रसूल है अब्दुल्ला बिन अतीक, तो इन्होंने ये शर्फ हासिल किया। अब्दुल्ला बिन अतीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने कैसे कत्ल किया? उन्होंने बड़ी मुश्किल से उनके घर में किले में घुस गए और बड़ी यानी हिम्मत के साथ उनको तलवार से कत्ल किया, और जिसकी वजह से उनको उनके पैर में चोट भी आ गई थी। लेकिन अल्लाह के नबी ने जब जाकर कहा कि अबू राफे को कत्ल कर दिया, अल्लाह के नबी ने इनकी चोट पर जब हाथ फेरा तो गोया ऐसे हो गया जैसा कोई चोट लगी नहीं थी इनके पैर। तो सुभान अल्लाह, इस तरह से अबू राफे जो था इस्लाम का दुश्मन था, इसका कत्ल किया गया। एक और इम्पोर्टेंट इंसिडेंट जो हुआ है गज़वे बनु कुरैज़ा के बाद, वो है सुमामा बिन उसाल। कौन है ये? सुमामा बिन उसाल। इनका नाम हमने शुरू में सीरत में भी पढ़ा था, बहुत इंपॉर्टेंट नाम है ये भी। सुमामा बिन उसाल जो है, इनकी गिरफ्तारी की गई। गिरफ्तारी यानी कि इनको अरेस्ट किया गया, उनको अरेस्ट किया गया। तो अब ये देखिए इनका भी एक डिटेल वाकया है। बस हम यहाँ पर इतना समझ लेते हैं कि सुमामा बिन उसाल जो थे, ये जो है मुसल्लमा बिन कज़ाब जो है, जिसने झूठी नबूवत का दावा किया था, तो उनके कहने पर ही ये जो है मदीना आए थे ताकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल किया जाए। इस साजिश के तहत आए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने के, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इतनी सख्त नफरत करते थे। क्या कहते थे वो? और ये देखिए अभी ये बाद में मुसलमान होते हैं, फौरन इस वाक़े के बाद मुसलमान होते हैं। तो इनका क्या कहना था कि वल्लाह रुए जमीन पर कोई चेहरा मेरे नजदीक आपके चेहरे से ज्यादा काबिल नफरत ना था। यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इतनी सख्त नफरत करते थे। आपको ये इनका नाम सुनते ही ऐसा किसी का और याद आ रहा है? बिल्कुल, हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला। जिस तरह हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने के लिए गए, लेकिन अल्लाह ने दिल बदल दिया और फिर मुसर्रफ रब्बा इस्लाम हो गए, और फिर इस्लाम के लिए कितने बड़े खलीफा बन गए और कितनी मदद की इस्लाम को फैलाने करने। तो उसी तरह समामा बिन उसाल जो थे, ये सहाबी रसूल हो गए बाद में जाकर, और किस तरह से ये इनका दिल बदल गया। इसके पीछे एक छोटा सा वाकया है कि जब इनको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चला कि ये कत्ल करने के इरादे से आए हैं, तो इनके खिलाफ क्या किया गया? इनको अरेस्ट करने के लिए कहा गया। तो सहाबा ने इनको पकड़ लिया, ये पकड़े गए बाई चांस। तो इनको लाकर क्या किया? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि इनको मस्जिद नबवी में एक पिलर से बांध दिया जाए, और 3 दिन तक उनको पिलर से बांध कर रखा सिर्फ। और वो 3 दिन तक रोज देखते
کہ کیا کر رہی ہے لوگ مسجد میں, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم روز جا کے ان کو جا کے پوچھتے کہ سمامہ تمہارے پاس کیا ہے, مطلب واٹ ڈو یو وانٹ, کیا تمہارا ارادہ ہے؟ تو وہ جواب کیا دیتے, میرے پاس خیر ہے. کون بولتی ہے, میرے پاس خیر ہے. اگر قتل کرو گے تو خون والے کو قتل کرو گے, اور احسان کرو گے تو قدر والے پر احسان کرو گے, اگر مال چاہتے ہو تو مال دو. یعنی اچھے انسان تھے, لیکن اسلام کے خلاف ابھی تک جانتے نہیں تھے, اس لیے غلط ہاتھوں میں تھے. تو انہوں نے 3 دن تک یعنی کین آبزرویشن کیا کہ جس شخص کو اتنی نفرت کرتا ہوں میں, وہ تو کتنا پیارا دین سکھاتا ہے. کیونکہ ہم سب جانتے ہیں کہ مسجد نبوی از ناٹ اونلی فار نماز, مسجد نبی ایک اسلامک سینٹر تھا. وہاں پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فجر کے بعد ہے نا خوابوں کی تعبیر بتاتے, لوگوں کے مسئلے مسائل حل کرتے, لوگوں کے کھیت کے وغیرہ جو معاملات ہوتے وہ معاملات کو حل کرتے, ہر ایک کے ساتھ مدد کرتے تھے, جنگوں وغیرہ کے مال غنیمت کی تقسیم, بہت سارے کام ہوتے تھے. تو وہ ساری چیزوں کو آبزرو کر رہے تھے, کیونکہ دیکھیے بنو قریظہ میں ہوا تھا مال غنیمت کی تقسیم, یہ ساری چیزیں وہ مسجد نبوی میں چل رہی تھی. اس کو کین آبزرو کیا, پھر ان کو لگا یہ تو کتنا پیارا دین ہے, ان کا دل بدل گیا. اور جب تیسرے دن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کو ملنے کے لیے گئے تو اللہ کے نبی نے کہا کہ سمامہ کو چھوڑ دو. ان کو سمجھ میں آ گیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ اس کا دل بدل رہا ہے. اللہ کے نبی نے حکم دیا کہ اب اس کو آزاد کر دو. جیسے ہی ان کو آزاد کیا گیا, وہ اپنے گھر گئے, وضو کیا, غسل کیا پہلے, اور مسلمان ہو گئے. سبحان اللہ. اور پھر دیکھیے اسلام اللہ کے نبی کے بارے میں کیا کہا کہ آج سے آپ کا چہرہ میرے نزدیک دوسرے تمام چہروں سے محبوب ہے. یعنی سچے اور پکے مسلمان ہو گئے. اور واللہ روئے زمین پر میرے نزدیک کوئی دین آپ کے دین سے زیادہ پسندیدہ نہیں, یعنی اسلام سب سے زیادہ پسندیدہ بن گیا. اور نہ صرف زبان سے کہا بلکہ آگے جا کر انہوں نے اسلام کے لیے بڑی بڑی قربانیاں دی, بڑے بڑے کام کیے, کیونکہ یہ بہت بڑے بزنس مین تھے. اور کہاں کے تھے یہ یمامہ کیا ہے, ایک شہر ہے یہاں پر. یمامہ جو ہے سیریا شام کا ایک شہر ہے یمامہ, وہاں سے آئے تھے, یمامہ سے تھے. اور چونکہ ہم کو معلوم ہے کہ شام سے مکہ کو جو ہے تجارت ہوتی تھی, اور ان دنوں میں جو ہے مکہ میں خیر روڈ بھی پڑا ہوا تھا, تو مکے میں جو اناج وغیرہ آتا تھا وہ یمامہ سے آتا تھا. اور جب سمامہ بن اسال مسلمان ہو گئے تو جب یہ عمرہ کرنے کے لیے مکہ گئے, اب یہ جا کر وہاں پر پریشان, جب انہوں نے سب سنا کہ کس طرح سے مکے والوں نے مسلمانوں کے خلاف سازشیں کی, جنگ بدر, جنگ احد, جنگ خندق میں تو انہوں نے اتنی بڑی سازش کی تھی مسلمانوں. اب انہوں نے کہا کہ اب سمامہ بن اسال نے کہ میں اب ایک مسلمان بزنس مین ہونے کے ناطے جو ہے یہ کیا کرتے تھے, گیہوں پرووائڈ کرتے تھے. کیا کرتے تھے, ویٹ, جو گیہوں ہے وہ مکے والوں کو پرووائڈ کرتے تھے. انہوں نے کہا کہ اب میں مکے والوں کو گیہوں نہیں دوں گا, کیوں, جب تک کہ وہ اسلام کی دعوت کو قبول نہ کریں. اب بڑے پریشان, کیونکہ قریش تھے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے رشتہ دار سارے کے سارے. تو نبی لوگوں نے کیا کیا, قریش کے سرداروں نے, ابو سفیان وغیرہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک لیٹر لکھا کہ سمامہ کو آپ کہیے کہ ریلیجن مذہب اپنی جگہ ہے, بزنس کو نہ توڑے, اور ہمارے پاس بچے اور عورتیں سب بھوکے مر رہے ہیں, تو آپ ان کے کہیں کہ ہم کو مکے والوں کو یمامہ سے گیہوں کی پیداوار یعنی گیہوں کو یہ کیا جائے, گیہوں کو ہم کو دینے کے لیے کہہ دیجیے سمامہ بن اسال. تو دیکھیے سبحان اللہ, اللہ کے نبی نے فوراً سمامہ بن اسال کو کہا کہ دیکھو تم یہ نہیں کر سکتے, ہمیں دین زبردستی نہیں, دین میں لا اکراہ فی الدین, ہم دین کو زبردستی نہیں پھیلائیں, ہم طاقت کے زور پر نہیں بلکہ دین کو ہمیں اخلاق کے زور پر پھیلانا ہے. تو سمامہ بن اسال نے فوراً ان کی بات کو قبول کیا, اور مکے والوں کو گیہوں کی جو بزنس تھا ان کا, یعنی گیہوں جو ہے ٹرانسفر کیا, ان کو پیش کیا ان کو تجارت کے لیے. سبحان اللہ, اتنا بہترین کردار ہے. غزوہ بنو قریظہ سے ہمیں 2 چیزیں ہیں, ایک تو ابو رافع جو غدار تھا, بزنس مین ہی تھا, وہ بھی یہودی تھا, اس کو قتل کیا گیا. سمامہ بن اسال کو گرفتار کیا گیا, لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کو ہدایت دی, ان کا دل بدل گیا, یہ مسلمان ہو گئے, اور پھر سچے اور محبت رسول میں آ کر اللہ کے نبی کی اور اسلام کی اطاعت بھی کی انہوں نے. اس طرح سے یہ 2 امپورٹنٹ واقعات ہیں. تو الحمدللہ یہاں پہ بنو قریظہ ختم ہوتا ہے. انشاءاللہ ہم اگلی کلاس میں جو 2 امپورٹنٹ ہے, غزوہ بنو مصطلق اور پھر اس کے بعد واقعہ افق, اس کے بعد پھر عمرہ حدیبیہ آئیں, تو انشاءاللہ ہم یہیں پر رک جائیں گے. لیکن دیکھیے ابھی ہم کو 2 امپورٹنٹ لیسنس ہے اس کے اندر بنو قریظہ میں, کہ محاصرہ جو کیا تھا اس کی کیا اہمیت ہے, انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں پیش کیا جائے گا. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات
وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. سبحان الله وبحمده سبحانك اللهم وبحمدك ونشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خيرا كثيرا.